अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। प्यारे बच्चों, आज हमें इस जो कल लेसन पढ़ा था, तो इसी लेसन का दूसरा इक्तिबास और आखिरी इक्तिबास पढ़ने जा रहे हैं। तो इसका उन्वान है चंद खलाबाज खवातीन। तो आज हम इसका आखिरी इक्तिबास पढ़ने जा रहे हैं। कल्पना ने करनाल के टैगोर बाल निकेतन पब्लिक स्कूल से इब्तदाई तालीम हासिल की। 1982 ईस्वी में पंजाब इंजीनियरिंग कॉलेज चंडीगढ़ से एरोनॉटिकल इंजीनियरिंग में ग्रेजुएशन करने के बाद आला तालीम के लिए वो अमेरिका चली गए हैं। वहाँ इन्होंने 1984 ईस्वी में टेक्सास यूनिवर्सिटी से एरोस्पेस इंजीनियरिंग में पोस्ट ग्रेजुएशन की। इसी मजमून में 1988 ईस्वी में इन्होंने कोलोराडो यूनिवर्सिटी से पीएचडी की डिग्री हासिल की। 1984 ईस्वी में अपने हवाई ट्रेस जिया पेरे हैरिसन से शादी करके इन्होंने अमेरिका की शोहरत हासिल कर ली। इसके बाद कल्पना के दिल में खलाई परवाज़ का ख्याल आया। चनाचे 1988 ईस्वी में वो अमेरिका के नेशनल एरोनॉटिक्स एंड स्पेस एडमिनिस्ट्रेशन नासा के तहकीकाती मरकज़ से वाबस्ता हो गए हैं। बाद में इन्हें कैलिफोर्निया की एक कंपनी में बहसीत नायब सदर और तहकीकाती साइंसदान के तौर पर काम करने के लिए चुना गया। वहाँ इन्होंने अहम मौज़ूआत पर तहकीकी काम किया। कल्पना की तहकीक से मुतासिर होकर नासा ने 1994 ईस्वी में इन्हें खलाई सफ़र की तरबियत के लिए मुंतखब किया। 1997 ईस्वी में कल्पना को पहली बार अमेरिकी खलाई एजेंसी नासा के स्पेस शटल के ज़रिए खला में जाने का मौका मिला। वह ज़मीन से 65 लाख मील की बुलंदी पर खला में 376 घंटे और 34 मिनट गुजारने के बाद वो 5 दिसंबर 1997 ईस्वी को वापस लौटें। इस वक्त के वज़ीर आज़म मिस्टर इंदर कुमार गुजराल ने फ़ोन पर इनसे बात करते हुए जब इकबाल के इस मिसरे की याद दिलाई कि सितारों से आगे जहां और भी हैं, तो कल्पना ने जवाब दिया कि हाँ, मैंने ये सुना था, लेकिन आज अपनी आंखों से ये देख रही हूँ। कल्पना चावला दूसरी बार 16 जनवरी 2003 ईस्वी को अमेरिकी खलाई शटल कोलंबिया के ज़रिए 6 दीगर खलाबाजों के साथ खला में गए। इनके साथ एक अमेरिकी खातून लारेल भी थीं। खला में 16 दिन रुकने और 80 से ज़ायद तजुर्बात करने के बाद इनकी वापसी हुई थी, लेकिन 1 फरवरी 2003 ईस्वी को ज़मीन पर उतरने से महज 16 मिनट पहले इनका शटल कोलंबिया 3600 किलोमीटर की बुलंदी पर आसमान में किसी हादसे का शिकार हो गया। इसमें मौजूद 7 खलाबाजों की मौत हो गई। कल्पना ने अपने उस कौल को सच कर दिखाया कि मैं खलाई मिशन के लिए बनी हूँ और इसी के लिए मरूंगी। इनकी अजीम कुर्बानी हमेशा याद रखी जाएगी। इस कन गो ये सबक मुकम्मल आखिरी इक्तबास तमियुक, तो वो वन बह थोड़ा थोड़ा मानी। कल्पना ने करनाल के टैगोर बाल निकेतन पब्लिक स्कूल से इब्तदाई तालीम हासिल की। दपान कल्पना चावला अम हसा कर इब्तदाई तालीम हासिल टैगोर बाल निकेतन पब्लिक स्कूल नश। तो 1962 मज सा कोर पंजाब इंजीनियरिंग कॉलेज चंडीगढ़ से एरोनॉटिकल इंजीनियरिंग में ग्रेजुएशन करने के बाद वो आला तालीम के लिए वो अमेरिका चली गई। दपान 1962 ईस्वीस मज सा कर ये हसा ये पंजाब इंजीनियरिंग कॉलेज या चंडीगढ़ पे हसा कर एरोनॉटिकल इंजीनियरिंग ग्रेजुएशन अत मज ग्रेजुएशन, तो अम पत हसा द्राय आला तालीम खतर या MSc खतर या डिग्री कर हेर डिग्री खतर नबर अमेरिका। वहाँ इन्होंने 1984 ईस्वी में टेक्सास यूनिवर्सिटी से
ایروسپیس انجینئرنگ میں پوسٹ گریجویشن کی ات ہسا کر ات مز ایروناٹیکل انجینئرنگ مز یا ایروسپیس ونس ات مز انجینئرنگ مز ہسا کر پوسٹ گریجویشن گو ایم ایس سی. اسی مضمون میں 1988 عیسوی میں انہوں نے کولاریڈو یونیورسٹی سے پی ایچ ڈی کی ڈگری حاصل کی. ام پتہ ہسا کر اتھی مضمونس مز یہ سا کولاریڈو یونیورسٹی پہ پی ایچ ڈی ڈگری حاصل. پی ایچ ڈی گو ڈاکٹر آف فلاسفی ونان یتھ یا اتھے کن مطلب یتھ سبجیکٹس مز پی ایچ ڈی گو سہ ہسا گو تمیک ڈاکٹر. 1984 عیسوی میں اپنے ہوائی ٹریز جیا پیری ہیریسن سے شادی کر کے انہوں نے امریکہ کی شہریت حاصل کی. تو ام پتہ ہسا کر اس زن امس یہ ہوائی ٹریز اس جیا پیری ہیریسن اس تمس ناو تو تمس ست ہسا کر خاندر تو ات کن ہسا کر امریکہ شہریت حاصل. شہریت گو یہ ہسا بنے امریکہ. اس کے بعد کلپنا کے دل میں خلائی پرواز کا خیال آیا. ام پتہ ہسا آو امس سندس دلس مز خیال کہ بت کرہا خلاہس مز پرواز. چنانچہ 1988 عیسوی میں وہ امریکہ کے نیشنل ایروناٹکس اینڈ اسپیس ایڈمنسٹریشن ناسا کے تحقیقاتی مرکز سے وابستہ ہو گئے ہیں. ام ہسا کر ایڈمیشن ات ناساس مز ام خاطر. بعد میں انہیں کیلیفورنیا کی ایک کمپنی میں بحثیت نائب صدر اور تحقیقاتی سائنسدان کے طور پر کام کرنے کے لیے چنا گیا. ام پتہ ہسا آئی بنان جی آر ایف جونیئر ریسرچ فیلو اتھے کن ہسا آئی تحقیقاتی کام خاطر یہ سا یہ ات یونیورسٹی مز اکس کمپنی مز کیا اکس کمپنی مز بحثیت نائب صدر گو ڈپٹی پریزیڈنٹ نائب صدر تحقیقات بیٚیہِ ہسا آئی تحقیقاتی سائنسدان گو یہ جی آر ایف ونان جونیئر ریسرچ فیلو طور تعینات کرنا چننا آئی. وہاں انہوں نے عام موضوعات پر تحقیقی کام کیا. ام پتہ ہسا کر اہم موضوعاتن پہ ہسا کر تحقیق ریسرچ کر. کلپنا کی تحقیق سے متاثر ہو کر ناسا نے 1994 عیسوی میں انہیں خلائی سفر کی تربیت کے لیے منتخب کیا. ام پتہ ہسا آئی ات پہ کرنا منتخب کم خاطر خلائی سفر خاطر پرواز خاطر. 1997 عیسوی میں کلپنا کو پہلی بار امریکی خلائی ایجنسی ناسا کے اسپیس شٹل کے ذریعے خلا میں جانے کا موقع ملا. 1997 مز کھس گۄڈنیتھ یہ امریکہ مطلب گۄڈنچ لٹہ یہ امریکہ کس اسپیس شٹلس مز کھوت یہ سا پرواز کرنے اڑان کرنے. زمین سے 65 لاکھ میل کی بلندی پر خلا میں 376 گھنٹے اور 34 منٹ گزارنے کے بعد وہ 5 دسمبر 1997 عیسوی کو واپس لوٹے. دپان یہ سا کھس زمین پہ 65 کلومیٹر 65 لچھ میل تھود تو ام پتہ ہسا کر 376 گھنٹہ ہسا روز یہ ات بیٚیہِ 34 منٹ. ام پتہ ہسا ؤژھ یہ 5 دسمبر 1997 واپس تور. اس وقت کے وزیر اعظم مسٹر اندر کمار گجرال نے فون پر ان سے بات کرتے ہوئے جب اقبال کے اس مصرے کی یاد دلائی ستاروں سے آگے جہاں اور بھی ہیں تو ام ہسا ون امس اندر کمار گجرال اس ام وقت یہ سا یہ وزیر اعظم پرائم منسٹر تو ام ہسا کور امس فون ام ہسا کر امس ست فونس پہ کت بات تو ام ہسا وون امس اقبال سن سہ شعر کہ ابھی عشق کے امتحان اور بھی ہیں یا ستاروں کے آگے جہاں اور بھی ہیں. تو ام پتہ ہسا پو امس سہ مصر یاد تو ام ہسا وون واپس اور کیا وونس تو ام ہسا وون واپس کلپنا چاولہ امس کیا وونس دپنس یہ سا یہ بس ٲسٕس آز تام اوس مےٚ یہ بوٗزمُتٕے. تو کلپنا نے جواب دیا کہ ہاں میں نے یہ سنا تھا لیکن آج اپنی آنکھوں سے یہ دیکھ رہی ہوں. مےٚ ہسا اوس یہ بوٗزمُت کہ مطلب تارکن برونٛہہ تہِ ہسا چھُ دُنیا تو مگر مےٚ نسا اوس نہٕ وٕنہِ وٕچھمُت آز چھس بہٕ پنٛنیو أچھو سۭتۍ یہ وٕچھان. کلپنا چاولہ دوسری بار 16 जनवरी 2003 کو امریکی خلائی شٹل کولمبیا کے ذریعے 6 دیگر خلا بازوں کے ساتھ خلا میں گئے. ام پتہ ہسا کھژ یہ 16 جنوری 2003 ہسا درٛاے یہ تو کھژ ہسا پن بیٚیہِ 6 خلا باز ٲسۍ أمِس سۭتۍ یِم ہسا کھٔتۍ کتھ منٛز أکِس یہ سا کولمبیا سپیس شٹلس منٛز.
ان کے ساتھ ایک امریکی خاتون لاریل بھی تھیں بیاکھ زن تس ات من بلکہ آسان مرد تیل تو امس ہسا ناو لاریل یہ تس سی خلا میں 16 دن رکنے اور 80 سے زائد تجربات کرنے کے بعد ان کی واپسی ہوئی تھی تو خلا پہ واپسی کریں ام دہ گمت کیا اخ ہسا کر یمو شرہن دہن ہسا رکت تو تقریباً 60 ایکسپیرمنٹ یمو کرمت ام پتہ ہسا واپس وسن لیکن 1 فروری 2003 عیسوی کو زمین پر اترنے سے محض 16 منٹ پہلے ان کا شٹل کولمبیا 3600 کلومیٹر کی بلندی پر آسمان میں کسی حادثے کا شکار ہو گیا گویا کہ اور ورست واپس تو وسا 3600 کلومیٹر ان صرف یہ سا یہ آسمانس پہ مطلب زمین پہ 3600 کلومیٹر تان دوری پہ تو یہ 16 منٹ ہسا گمت 16 منٹن من واتان کیا 16 منٹ برو ہسا گئی یہ ہسا گو یہ سپیس شٹل یہ ہسا گو امس ہسا گو ایکسیڈنٹ کیا تھا تو اس میں موجود 7 خلا بازوں کی موت ہو گئی ات من 7 ہسا موت سری 7 کلپنا نے اپنے اس قول کو سچ کر دکھایا کہ کلپنا چاولہ ام ہسا کور پن سہ وٲڈ دتمت پن لفظ کورمت کہ کیا لفظ اس کورمت کہ میں خلائی مشن کے لیے بنی ہوں یا سہ ونان کہ بہس خلائی مشن خاطر بنیام مطلب خالی جگہ خالی خلاس من سفر کرنے خاطر بنیام تو ام مشن خاطر بنیام ات ہسا وچھنے خاطر بنیام ات کیا امیک ایکسپیرمنٹ کرنے خاطر بنیام اور اسی کے لیے مروں گی امی خاطر مرتہ بہ تو ان کی عظیم قربانی ہمیشہ یاد رکھی جائے گی اس یہ قربانی یہ سا یہ ہمیشہ ہمیشہ یاد تھونا تو ات کن گو یہ لیسن مکمل تو وچ امیک یہ مشقی سوالات تم کرو انشاء اللہ صبح تو بہہ خدائس حوالہ السلام علیکم